अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। अम्मा बाद। दर्स छ अस कुरानुक और अत मज गौर तदब्बुर कह पहलू वुचान। पारान सूरतुल बकरा और आज आयत नंबर 89, 89, 90, 91, 92 और 93। गो वो मुख्तसर मफहूम। अल्लाह ताला फरमान अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिक़ुल लिमा मअहुम वकानू मिन क़ब्लु यस्तफ्तिहून अलल्लज़ीना कफ़रू फलम्मा जाअहुम मा अरफ़ू कफ़रू बिहि फ़लअनतुल्लाहि अलल काफ़िरीन। वलम्मा जाअहुम किताबुन मिन इंदिल्लाह, येली यमन निशन अल्लाह ताला सिंद तरफ किताब आई मुसद्दिक़ुल लिमा मअहुम, यस तस्दीक करान तथ यह सा यमन निश यानी यहज किताब तौरात वगैरह। वकानू मिन क़ब्लु, हालांकि अम ब्रोट यहज हालत ये यस्तफ्तिहून अलल्लज़ीना कफ़रू, यम अमी जरिए फतह तलब करान काफिरन पे। ये मुराद छ यह चीज़ कि ये नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सज बेअसत गसन यहन किताबन मज ऑलरेडी लिखित कि आखिरी नबी यी मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम। पता यमन खिलाफ काफिर या मुशरिकीन यम तिमन दपान कि आखिरी पैगम्बर यी तहद जरिए मिले फतह, यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि बेअसत ब्रोट फतुक तलब करान नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेअसत खातिर। लेकिन फिर ये हुआ कि जब अल्लाह के रसूल अलैहि सल्लम की बेअसत हुई फिर क्या हुआ, फलम्मा जाअहुम, इल्मा पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाअहुम मा अरफ़ू कफ़रू बिहि, और उसके बाद इन्होंने इनकार कर दिया। ठीक, यानी पहचानित जानित मानित, ये नहीं कि वनो जहल, बल्कि ये उससे पहले मदद तलब किया करते थे इन चीज़ों पे। पैगम्बर ये पति आखिरी किताब वगैरह, तो फिर मुशरिकीन के खिलाफ या काफिरों के खिलाफ ये उससे फतह तलब करते थे। लेकिन जब वो आ गए तो पहचानने के बाद भी क्या हुआ, उन्होंने कुफ्र किया। फ़लअनतुल्लाहि अलल काफिरीन, बस अल्लाह ताला सं लानत ٲसिन काफिरन पे। क्या कोर यमो यह सवाल छुना पद सपदान, अगर तन यम मुशरिकीन सत या काफिरन सत अमि जरिए फतह तलब करान, फिर क्या वजह हुई कि जब अल्लाह के रसूल आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान भी आया तो अब इन्होंने इसका इनकार क्यों किया। तो अल्लाह बताते हैं बिअस मश्तरू बिहि, बदतरीन सह चीज़ यम सो सौदा कोर अनफुसहुम पन्निस पानस, अन यकफुरू बिमा अंज़लल्लाहु बग़यन, यमो कोर कुफ्र और रब सिंदिस नाजिल करदा कलाम जुल्म सान। ठीक, बगी किसको हम कहते हैं, बगी कहते हैं जुल्म को भी, और क्या कहते हैं इसको, युस गुनाह काम सो जुल्म ही आसान, उसको भी बग़युन कहते हैं। आई युनज़्ज़लल्लाहु मिन फ़ज़्लि, कि इस दिन अल्लाह ताला नाजिल कोर पन्निस बंदस पे। यानी असल मुराद यहाँ पे ये है कि युस रब्बुल आलमीन सुन फजल छना कंसे बंदस पे आसान, क्योंकि ये तसव्वुर करते थे कि जो पैगम्बर आएगा किन में से आएगा, हम में से आएगा, ये मसी करा तसव्वुर। लेकिन हुआ क्या, हुआ ये कि अल्लाह के रसूल अलैहि सल्लम किस में आए, बनो इस्माइल में से, वो बनो इसहाक में से नहीं आए। अम से क्या गो इन्होंने फिर हरदर्मी की, जिद किया, और जो कुछ नाजिल हुआ अल्लाह के रसूल या फजल, तो उस फजल से हसद करने लगे। ठीक, तीसरा अल्लाह ताला फरमान दपान बिअस मश्तरू बिहि अनफुसहुम, सठा बुरु सह चीज़ यम बदल यमो पन पान कुन, अन यकफुरू बिमा अंज़लल्लाहु बग़यन, तम चीज़ कोर इनकार यह क्या अल्लाह ताला नाजिल कोर, क्या बग़यन, जिद की बुनियाद पर, हरदर्मी की बुनियाद पर जुल्म किया। अच्छा क्यों, अन युनज़्ज़लल्लाहु मिन फ़ज़्लिहि अला मन यशाउ मिन इबादिहि, हालांकि अल्लाह ताला सुन फजल पन्न बंदन मज कमिस कर सो बरतरी अता, कमिस बनाए सो नबी, ये अल्लाह का डोमेन है, ये किसी इंसान का डोमेन नहीं है। लेकिन यमो क्या कोर अत बुनियाद पर, यमो कोर हरदर्मी जिद हसद कोर अत पे, फ़बाऊ बिग़ज़बिन अला ग़ज़ब, बस गज़बस पे गज़ब हेता यम वापस। ठीक, वलिल काफ़िरीन अज़ाब मुहीन, और काफिरन हिंद खतर आसान रुसवा करन वोल अज़ाब। अम पे रब करान बयान दपान वइज़ा क़ील लहुम आमिनू बिमा अंज़लल्लाह, येली मन मन कि अनियो सा तथ ईमान, यह क्या सा नाजिल कोर अल्लाह ताला, क़ालू नुअमिनु बिमा उन्ज़िला अलैना, यम छन अस तथ पे ईमान, यह अस पे गुमत नाजिल, व यकफुरून बिमा वराअहु, और यह अम वराई तथ क्या करो कुफ्र, वहुवल हक़, हालांकि सह हक़,
क्योंकि कुरान बरहक है ना, ये उन किताबों की तस्दीक भी करता है, मुसद्दिक़न लिमा मअहुम, ये कुरान की तस्दीक इन किताबन ति करान। और दूसरी बात, अब अगर आपका दावा ये है अस मानो तुत यह क्या सान किताबन मज, अब मुझे बताइए कि आपने अपनी किताबों के साथ क्या किया, आपने अपने जो अंबिया किराम थे उनके साथ क्या किया। रब पावन मन याद कुल यमन वन ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलिमा तक़्तुलून अंबिया अल्लाह मिन क़ब्ल, तेल क्या करोक अम ब्रोट पन नबी कत्ल। यानी तुझो दावा कर अस मानो ती अस कुन आओ, अस मानो न पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या कुरान मजीद, फिर आप बताएं अपने पैगम्बरों को कत्ल क्यों किया, क्योंकि आपका दावा बातिल दावा है। ठीक, इन कुंतुम मुमिन, अगर तुम पजेर, अगर तुम मुमिन आसियो, अगर तुम ईमान वाले आसियो, तेल तुम पे पैगम्बर ते कत्ल करें, लेकिन आपने अपने अंबिया किराम को कत्ल किया। वलक़द जाअकुम मूसा बिल बय्यिनात, और बतहक़ीक़ अस मूसा अलैहिस्सलाम वाज़ेह निशानी है। सुम्मा तख़ज़्तुमुल इज्ल मिन बअदि, मगर तुम क्या करो अम पत्ते, आप आज अल्लाह के रसूल अलैहि सल्लम की बिआसत का इनकार करते, कुरान मजीद की हक किताब होने का इनकार करते। अच्छा, फिलहाल आपका दावा ये है ना कि पन्नी किताब मानान, मुझे बताए फिर मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में आपने क्या किया। तो ये वो रोटवन, तो ये तम परस्तिश करो, व अंतुम ज़ालिमून, हालांकि तुम जुल्म करन वल पानस पे। व इज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम, और ये लेख तो असी तक एग्रीमेंट कोर, अख वाद कोर, अख अहद कोर, पख्त अहद। वरफ़अना फ़ौक़कुम तूर, मगर तुम पे क्या कोर ऐज़ान, तूर पहाड़ी। ठीक, यानी अमकुई तंबी अमकुई दबाव त्रो होता है, करो सही एग्रीमेंट पूरा। खुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वह, और ये क्या सच अता करो ते रटियो मजबूती सान। वस्मऊ, बे बूझो, क़ालू, ये मैं क्या वन समिअना, असी बोजान, असे बूझ, मगर वअसैना, पत क्या करक नाफरमानी, सुनने के बाद भी ये नाफरमान बन गए। व उशरिबू फी क़ुलूबिहिमुल इज्ल, असल ओस इहंदन दिलन मज क्या, इस वैस मोहब्बत ना, ये गैर अल्लाह सुन मोहब्बत, तो इस बिछड़े की मोहब्बत है ना, असल में ये पिला दी गई थी इनको। यानी ये महावरतन यमन ओस रगि रगि ना बनाना तुरमुतन, ये शिरक, ये मिंदुनिल्लाह सुदी मोहब्बत। तो फिर क्या हुआ, बिकुफ्रिम, क्योंकि कुफ्र के सबब। कुल यमन वन ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिअस मा यअमुरुकुम बिह, कुता बदतरीन सो चीज़ कुन तुम हुक्म दिन, यानी तुम हुक्म तम चीज़ दिवान यस बदतर। अच्छा, बिअस मा यअमुरुकुम बिही ईमानुकुम इन कुंतुम मुमिनीन। ठीक, हालांकि युस तुम अगर तुम वाकई ईमान वाले आसियो ना, तेल यह कम कर, मगर योर ईमानुक दावा, पत् ईमान के दावा से शिरक करान, लिहाजा तुंद ईमान सही, तुंद ईमान बदतर। तर फिक्र, यानी ये ईमान दावा ना दुरुस्त कहें, अस दावा ईमानदार, मगर पत् सह ईमान कन तकाजन मुतालिक या मुताबिक कहें, तेल क्या सह ईमान, सह बदतर ईमान, सह सही ईमान कहें। अम पत् रब करान बयान, आयत नंबर 93। हाँ ना, तो बाकी आयत नंबर 94 से हम आगे देखेंगे इंशाल्लाह। आज हम सिर्फ इतने आयत का थोड़ा सा तजिया करेंगे। गोडुक चीज़ वो मानियुल कलिमात, यमन मज आई क्या कलिमात तिमन हुन माना। अख लफ्ज़ आव ना अत मदन यस्तफ्तिहून, आव ना कि वकानु मिन क़ब्लु यस्तफ्तिहून अलल लजीना कफरू, ती क्या गो दपान यस्तंसिरून बिही अलल मुशरिकीन, यम अमि ज़रिए मदद तलब करान मुशरिकन खिलाफ। यानी यमन दपान तुम वो ये पैगम्बर यी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सह यी किताब हेत पत् सोन गलम, यम यहूद वन कमन गरन मुशरिकन तो काफिरन, मगर पत् पैगम्बर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आय पत् कोरस इनकार। फबाऊ, पता है फबाऊ गज़बम कत आमुत सह गज़बिन मिन गज़ब नाम बेगज़बिन अला गज़ब नाम, यानी यम आय मुराद रजाओ, यमो गज़बस पे गज़ब। यह गई वो अख इंसान ना अक लट कर गलत कम, अमिस कर फटकार, यह ना बाज, मगर यह तुथ कूम, बार बार गलती, बार बार गलती, बार बार फटकार, ये वही है गज़ब पे गज़ब, अल्लाह के गज़ब पे गज़ब इनका है। यम बार बार यह वापस कित अल्लाह ताला से नाराज़गी। अल अमलु बिल आयात, यमन आयत बैनातन पे कित पे हेको प्रैक्टिकली अमल कर। नंबर 1, इस्ताइज़ बिल्लाहि मिनल बगी वल हसद, अल्लाह ताला से मंगियो पना कम निशन, जुल्म निशन। ठीक, तो कहीं हम भी जुल्म ना करें, कहीं हम भी जालिम ना बने, बे कमिश वल हसद, बे बोड़ तकलीफ इसमें ये उम्मतस मज ताव, खास कर दीनदारन, सह गो हसद बेमारी। हसद नहीं, क्या यह हसद कमान यहूदी खसलत। इसी बुनियाद पर आप देख लीजिए, अगर देखेंगे ना
یِم تہِ دُنیاہَس منٛز جرایِم چھِنہ گٔمٕتۍ بُنیٲدی چھِ تَتھ پٔتۍ کِنۍ کار فرما حسد عرشِ مجیٖد پٮ۪ٹھ یُس زَن آدم علیہ السلامَس جنتہٕ منٛز یا ہوا علیہ السلامَس جنتہٕ منٛز نیرنُک سبب بنیو وجہ شیطان سُنٛد حسد حابیٖل قابیٖلَس درمیان قتل حسد یوٗسف علیہ السلام سٕنٛدۍ بٲے یوٗسف علیہ السلامَس لختی جِگرَس کَتٮ۪تھ ترٛاوٕنۍ کیٖرِس منٛز حسد اب देखिए अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम का हिजरत पर मजबूर करना कुरैश का हसद था ठीक तो ये यहूद का इनकार करना हसद पीछे यही कार फरमाए तीस रबना बिस मश्तरो बिही अनफुसहुम अन यकफुरु बिमा अनज़ल अल्लाहु बग़यन अन युनज़्ज़िल अल्लाहु मिन फज़लि क्या येल्ले अल्लाह ताला छना कٲنٛسہِ बंदस पٮ۪ٹھ पनुन फजल करان बेकिस छुनہٕ बर्दाश्त गژھان یہے چھُ حسد چھُنہ یی تمنی زوال النعمہ عربیَس منٛز کَتھ چھِ أسۍ وَنان حسد کہِ اِنسان کَرِ تمنا فلٲنِس گژھِ نعمت گژھٕنۍ ختم یہِ گژھِ زٲیِل گژھٕنۍ دوٚیِم کیٛاہ کَرو گوٚو لہٰذا چھُ پَنُن پان کَمہِ نِش بَچاوُن اَسہِ تہِ یی کُنہِ زندگی منٛز چھِ اَسہِ تہِ منٛزٕ گژھان اللہ بَچٲیِن کُنہِ ساتہٕ چھُ گژھان کُنہِ چیٖزَس پٮ۪ٹھ تو اس سے بچنا چاہیے ہاں رٔشی کر سکتے ہیں یِتھ پٲٹھۍ حدیٖثَس منٛز چھِ آمُت رٔشی کَرُن چھُ جٲیِز سُہ چھُ آسان حسدٕے لیکِن سُہ چھُ صرف دۄن کامٮ۪ن منٛز اکھ گوٚو یی چیٖز کہِ اللہ تعالیٰ ہَن چھِ کٲنٛسہِ علم کوٚرمُت عطا یہِ چھُ اَمہِ علمٕچ پَتہٕ تقاضہٕ پوٗرٕ کران ٹھیٖک یہِ علم باقین تام واتناوان أسۍ ہٮ۪کو أمِس منٛز رٔشی کٔرِتھ کہِ اَسہِ تہِ پَزِ یوٗتاہ کَرُن بیٚکِس شخصَس چھُ اللہ تعالیٰ مال دیُتمُت یہِ چھُ رۄبہٕ سٕنٛدِ وَتہِ منٛز خرٕچ کران اَتھ منٛز لیکِن اَتھ منٛز چھُنہٕ کٕہٕنۍ کران حسد ہے ما چھِ کران لیکِن کران چھِ تِمن چیٖزن منٛز حسد یِمن منٛز نہٕ کَرُن اوس نمبر 2 اِس عالہِ اللہ سُبحانہُ رۄبَس کر زارٕ پار کیٛاہ منٛگُس دَپُس ان یرزُقک التواضع کہِ سُہ کَرِ نَے ژےٚ عٲجزی تہٕ اِنکِسٲری عطا یہِ کَتھ اپوزِٹ چھِ تکبُرس ٹھیٖک کیٛازِ کہِ حسد کَتھ بُنیادَس پٮ۪ٹھ چھُ گژھان تکبُر کِس بُنیادَس پٮ۪ٹھ نہ وَدَرِّب نفسَک علیہ پَتہٕ کوٚرُن پَنُن پان اَمہِ خٲطرٕ تیار یہِ چھُنہٕ سہل کینٛہہ بہٕ وَنٕے یوت ہے مےٚ گژھِ آسُن تواضع یہِ ما گژھِ تمناہَس سۭتۍ حٲصِل یہِ گژھِ نہ اِنسان پَتہٕ روزُن اَتھ تواضع تہٕ عٲجزی تہٕ اِنکِسٲری پٮ۪ٹھ فَإِنَّهُ مِفتاحُ الخیر تِکیٛازِ عٲجزی اِنکِسٲری پَنُن پان ڈاوُن زانُن یہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ خٲرٕچ کُنٛز اچھا کما ان الکبرا مفتاح الشر یِتھ پٲٹھۍ تکبُر چھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ شرٕچ کُنٛز گوٚو تکبُر گوٚو نہ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ گۄناہ یِوان وجوٗدَس منٛز عٲجزی تہٕ اِنکِسٲری ٲس نہ یہِ چھِ خٲرٕچ کُنٛز وۄنۍ چھُ تۄہہِ تام تُہۍ کۄس کُنٛز رٔٹِو ٹھیٖک بِئس مشترو بِہی سُہ گٔے یِہے آیت 3 قُل تُہۍ ؤنِو حاظ الدُعا یہِ دُعا گژھِ پَرُن وحافظ علیہ اور اَتھ پٮ۪ٹھ گژھِ محافظت کَرٕنۍ یعنی کنٹِنیوٗ گژھِ یہِ دُعا پَرُن دُعا کیٛاہ چھُ اللہُمَّ اِنِّی اعوذ برِضاک من سخطک وبمعافتک من عقوبتک یہِ گژھِ یہِ دُعا پَرُن کیٛاہ اللہُمَ اے سانہِ پروردِگار اِنِّی اعوذ بہٕ حظ چھُسَے پناہَس منٛز یِوان پناہ طلب کران چون برِضاک چانہِ رضامٔندی سۭتۍ من سخطک کہِ مےٚ نہ حظ گوٚژھُکھ ژٕ ناراض گژھُن رۄبا چانہِ رضامٔندی سۭتۍ بہٕ چھُس چانہِ رضامٔندی منٛز یِوان ژٕ گوٚژھُم نہٕ ناراض گژھُن وبمعافتک رۄبا چانہِ معٲفی ہِنٛدِ ذٔریعہٕ من عقوبتک بہٕ چھسَے پناہَس منٛز یِوان کہِ چانہِ سزا نِش ٹھیٖک چانہِ رضامٔندی کہِ ذٔریعہٕ کیٛاہ چھُس بہٕ یژھان ژٕ گوٚژھُم نہٕ ناراض گژھُن چانہِ معٲفی ہِنٛدِ ذٔریعہٕ کیٛاہ چھُس بہٕ یژھان ژٕ گوٚژھُم نہٕ پکڑ کَرُن ژٕ گوٚژھُم نہٕ سزا دیُن فَإِنَّ الْيَهُودَ تِکیٛازِ یِم یہوٗد چھِنہ لما سخط اللہ علیہم ییٚلہِ یِمن اللہ تعالیٰ ناراض گوٚو فَتَحَ عیوٗبَہُم وَأَسرارُہُم علی رؤوٗسِ الخلائق اللہ تعالیٰ ہن کٔرۍ یِہِنٛدۍ سٲری راز یِہِنٛدۍ عٲب کَمن برونٛٹھ کَنۍ لُکن یہِ چھِنہ تُہۍ وٕچھو قرآنِ مجیٖد منٛز چھِ اکثر یِہِنٛدی یِہِنٛز ایب یِمن کَتٮ۪ن کَتٮ۪ن گوٚو گڑبڑ یِمن کٕم کٕم خصلت چھِ یِہِنٛز صفات کیٛاہ چھِ بدتریٖن صفات تِم کٔرۍ نہ رۄب العالمیٖن سٲرسٕے دُنیاہَس برونٛٹھ کَنۍ لہٰذا اللہ بچٲیِن اگر اَسہِ تہِ یہِ مسلہٕ گوٚو سٲنۍ راز سٲنۍ عٲب یِمن پٮ۪ٹھ وٕنکٮ۪نس پردٕ چھُ اللہ تعالیٰ اگر تِم خلقن نِش ظٲہِر کرِ أسۍ کوٗتاہ اللہ بچٲیِن پتہٕ کۭتیاہ رسوا گژھو أسۍ لہٰذا رۄبس گژھِ زار پار کرُن کہِ رۄبا میٲنۍ راز میٲنۍ عٲب نہ سا گژھن لُکن نِش گژھٕنۍ مگر عجیٖب معاملہ یہ ہے ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرے عیوب کسی کو پتہ نہ چلے ٹھیک میری کوتاہیاں کسی کو پتہ نہ چلے لیکن دوسرے کی کوتاہیوں کے ٹہمے ہوتے دوسروں کے عیبوں کے ٹٹولنے میں ہوتے یہ نہیں سوچتے کہ اگر میٲنۍ عٲب کرِ رۄب ظٲہِر پتہٕ کیٛاہ بنہِ مےٚ تو التوجیحات یِمن آیتہِ بیناتن منٛز أسۍ قرآن رہنمٲیی چھِ کران کیٛاہ کیٛاہ رہنمٲیی نمبر 1 حسد الآخریٖن علی فضلِ اللہ علیہم ییٚلہِ تِمن پٮ۪ٹھ حسد کرو یِمن اللہ تعالیٰ فضل وٕچھو کٲنٛسہِ ہیٚکہِ کُنہِ تہِ اعتبار فضل ٲسِتھ کٲنٛسہِ چھُ علمُک فضل رۄبن دیُتمُت ٹھیٖک کٲنٛسہِ دیُتُن یہِ حظ یہِ کیٛاہ چھِس وَنان مالدٲری ہُنٛد فضل دیُتنَس کٲنٛسہِ دیُتُن بیٚیہِ کانٛہہ سٹیٹس دیُتنَس کانٛہہ مقام دیُتنَس پتہٕ اگر تِمن سۭتۍ حسد کرو عاقبتہ غضب اللہ تعالیٰ تیٚلہِ چھِ تمیُک اندیشہِ تمیُک سزا اللہ تعالیٰ سٕنٛز ناراضگی
ठीक क्योंकि वतइज़्ज़ु मन तशा वतज़िल्लु मन तशा, इज़्ज़त ज़िल्लत रब सन्दिस दस्ते मुबारकस में। आप क्यों इस पे हसद करेंगे? आप क्यों कहेंगे उसको मिला है मुझे नहीं मिला, या उससे भी ये सवाल होना चाहिए। लिहाजा गछि अल्लाह ताला बे नाराज वल अज़ाबुल मुहीन, और बेदी रुस्वा करन वल अज़ाब। नंबर 2 अलैक अन ततमस्सक बिदीनिक बिक़ुव्वह, चे पे लाजिम चे रटक मजबूती सान पनुन दीन। दीनस मज हावक नु कोताही, दीनस मज हावक नु कमजोरी, क्याज फ़इन्नल मुमिनल क़वी अल मुतमस्सिक बिदीनि, युस मुमिन मजबूत आसि पन्निस दीनस पे मजबूती सान कार फरमा आसि, दपा खैरुन मिनल मुमिन ज़ईफ़, सु छ अकिस कमजोर ईमान वालिस मुमिनस खोत। हालांकि हदीस मज त आमुत अल मुमिनुल क़वी खैरुन व अहब्बु इलल्लाहि मिनल मुमिन ज़ईफ़, मगर तत उलमा वनान मे जनरल, ठीक ईमान एतबार ते हको वनित तक एतबार, मगर ये कम एतबार मुराद ईमान एतबार, यानी यूता ईमान चे कुव्वत वोल आसी छु रोजक मजबूती सान दीनस पे, और छु बेहतर तमिस मुमिनस खोत युस ने ईमानस पे रोज कयम कहीं, युस इतनी आसे हवा हिंदन जोंकन मजी और योर बदलावा पन चीज़। नहीं, आप मुमिन हो, आप कुव्वत वाले मुमिन हो, आप दीन पे साबित कदम रहे, मुतमस्सिक यानी मजबूती से कर थापत। बे क्या कर त्रीम कम अत मज कुरान रहनुमाई कर अल इसरार अल इनाद युअद्दी इला अन यतशर्र बिहिल क़ल्बुल मुआनिद, यानी इंसान छुना रोजान हर दरिमी पे मबनी। वो आगो कि कह इंसान कर इनकार कुछ चीज़ जहालत किस बुनियाद पे, तो ये बात समझ में आ रही है कि अमिश बिचारस पता है क्या लुक तथ चीज़ गसा अपोजिट इस तिमन पता आसे। ये तो कायदा है, ये उसूल है, जो लोग नहीं जानते आप उनसे वो बात कहेंगे तो पहले पहले अपोजिट हो ही जाएंगे, तिम कर तम मुखालफत। लेकिन मामल तमिस यमिस पता यह जानित मानित हर दरमी इख्तियार कर, जानित मानित यमिस तासुब तमिस क्या मामल, तमिस मामल कि अम सुंद दिल ना अम सदिस दिलस मज पता यह बातिल चीज़ पैवस्त गसान। लिहाजा क्या तौर फिक्र कुन चीज़स मुतलिक न हर दरमी करें, कुन चीज़स मुतलिक न जिद वन, हक़ मुखालफत न करें जानित मानित, व युस्बिहु कन्नहु हक़ीक़तुन लदैह, और पत अम सुंद मामल यह आसान अम सदिस दिलस मज पता रब्बुल आलमीन बातिल त्रावान। और ये गो यहूदन, पहले यहूदों ने हसद किया और फिर हर दरमी दिखाई, फिर तासुब किया, नतीजतन क्या हुआ, पत रू तिमन दिलस मज ये चीज़ कि वो कभी फिर ईमान की तरफ नहीं आए, तिमो कर अकिस अकिस ज़रस पे रसूल सल्लल्लाहु मुखालफत। तो ये चीज़ें समझनी चाहिए कि अल्लाह ताला बचीन अस तम हर दरमी हंदिस बुनियाद पर कुछ मुखालफत करान, अस तम जिद कुछ चीज़स मुतालिक, अस तम कुछ चीज़स मुतालिक तासुब, तो पत् बसान ती हक, सह तासुबस पे जिदस पे हर दरमी पे तमिस बसान यी हक, मगर हक छुन आसान। अल वक़फ़ात अत्तदब्बुरिया, यानी इन गौर तदब्बुर के पहलू सवालातन हंदी शक्ल में 7 सवाल एड्रेस करान। तो पहला सवाल है मा सबबु कुफ्रिल यहूद, यहूदन हंदि कुफर कर सबब क्या, बुनियादी सबब क्या यहूदो क्या कोर इनकार। फलम्मा जाअहुम मा अरफू कफरू बिह, ये तिमो नश आव तिमो पहचान मगर तम पे कोर्क इनकार। फलअनतुल्लाहि अलल काफिरीन, अल्लाह ताला सन लअनत असिन काफिरन पे। दपान युहुंद सबब हसा ओस कुफ्रुहुम कान लिमुजर्रदिल इनाद, सो यो हर दरमी, सो जिदीपन, सो हक़ मुखालफत जानित मानित करें। अल्लज़ी हुवा नतीजतुल हसद, और तथ क्या बुनियादी पद किन हसद कार फरमा होता है। क्यों इंसान जिद हर दरमी से काम लेता है, क्यों इंसान जिद पर अड़े रहता है, क्यों इंसान हक़ की मुखालफत करता है, क्योंकि उसके पीछे क्या कार फरमा होता है, हसद, है ना। ला लिल जहल, जहल नहीं, वह हुआ अबलगु फिज़्ज़म, और याद है जो युस जहालत किस बुनियाद पर इनकार करना यह तूत मजम्मत के मजम्मत छा, मगर तीस तो मजम्मत युस जानित मानित इनकार कर, युस हर दरमी हंदिस बुनियाद पर इनकार कर, तथ क्या सह इंतहाई मजमूम। लिअन्नल जाहिल कद युअद्दर, तिक्याज जाहिल उज़्र वोल, जाहिलस पई क्या हक, तमिस उज़्र, सह कर जहालतस मज कह काम, लेकिन यमिस जानित मानित यमिस पता यह सही तम पतन कर इनकार, तो ये खतरनाक मामला है, ये इंतहाई मजमूम है। नंबर 2 अल जज़ाउ मिन जिनसिल अमल, अमलि हुंद बदल मिलान तम कि जिनस मज, अम ब्रोट कायदे तह पोर्मुत, दपान वज़ह ज़ालिका मिनल आया, दपान ये आयत मज कर अमिच वजाहत। आयत गोश बिइस मश्तरू बिही अनफुसहुम अन यकफुरू बिमा अनज़लल्लाहु बग़यन अन युनज़्ज़िलल्लाहु मिन फ़ज़लिहि अला मन यशाअहु मिन इबादिहि, यानी अल्लाह ताला ये कंस बंदों मज पन्न बंदों मज कंस बंदस पे फजल करान, यमन क्या गो, यमो कोर जिद तथ पे, यमो कोर हसद तथ पे। दपान लम्मा कान कुफ्रुहुम सबबिहिल अलबग़, क्या यहंद कुफ्रुक सबब क्या वुश
ظُلم ہردرمی حسد چھُنہ یہِ اوس نہ بُنیٲدی یِمن سبب ومنشأ ذلِکَ التکبُر اور تَتھ چھُ پٔتۍ کِنۍ آسان کُس چیٖز کار فرمان تکبُر ٹھیٖک یہِ چھُ دپان پننِس پانس بہٕ چھُس الگ اِبلیٖسن تہِ ووٚن نہ یی تٔمۍ کیاہ ووٚن رۄبس خلقتہ من طیٖن وخلقتنی من نار بے بنوتھس نارس یہ بنوتھن میٚژِ نار چھُ کیٛاہ میٚژِ أمۍ کوٚر باطل قیاس أمۍ کوٚر فٲصِد قیاس أمِس گوٚو تکبُر اللہ تعالیٰ ہن کوٚر یہِ گُمراہ نتیٖجتن قوبلوا بالإهانة والصغار في الدنيا والآخرة اتھ چھُ جزا میلان یی أمۍ کوٚر نہٕ رۄبہٕ سٕنٛدِس بارس انٛدر یا یِمو کوٚر نہ پیغمبر صٲبنِس بارس منٛز تٔمِس ما دِتُکھ یعنی ایمان اوٚنُکھ نہٕ کِہینۍ تو اللہ تعالیٰ نے इनके दुनिया में भी और इनके आखिरत में भी ذلت और رسوائی رکھی ٹھیٖک یِم گٔے ذلیٖل دُنیاہس منٛز تہِ یِم چھِ ٲخرتس منٛز تہِ ذلیٖل اللہ کہِ وٕنکیٚنس چھِ وقتی طور یِمن طاقت بظٲہر چھِنہٕ اَسہِ باسان وٕنکیٚنس کِہینۍ لیکن انشاءاللہ وقت آئے گا دور بدلے گا ٹھیک ہر ایک کو حساب دینا ہے تو لہٰذا ظالم اپنی اس روش پہ کبھی فخر نہ کرے کیونکہ ظالموں کا بھی ایک ٹائم آتا ہے خاتمے کے لیے ایک ٹائم آتا ہے ترٛیٚیِم سوال چھُ اَسہِ لِماذا باء اليهود بغضب بعد الغضب یہوٗد کیٛازِ ٲسۍ اللہ تعالیٰ سٕنٛز ناراضگی پٮ۪ٹھ ناراضگی رٹان تتھ کیٛاہ سبب اوس کہتے کہ فباعوا بغضب على غضب فلعنهم اللہ تعالیٰ سٕنٛز لعنت یِمن پٮ۪ٹھ وغضب عليهم غضبا بعد غضب اکہِ پھٹکار پتہٕ بیاکھ پھٹکار اکہِ ناراضگی پٮ۪ٹھ کیٛازِ یِم ٲسۍ کران تِم کامہِ لکثرت کفرہم یہ بار بار انکار کرتے تھے کثرت کے ساتھ کفر کرتے تھے وتوالی شکہم اور بار بار شکوک پیدا کرتے تھے بار بار شک کرتے تھے تعلیمات پر یِم انبیاء کرام ٲسۍ یِوان ہٮ۪تھ وشرکہم اور بار بار شرک کرتے تھے ییٚلہِ انسان بار بار انکار کرِ بار بار شک کرِ بار بار شرک کرِ تو اللہ کا غضب بار بار ان پہ ہو جائے گا ژوٗرِم بین القرآن ان سبب کفرہم بالقرآن انما هو التعصب والهوى دپان قرآنِ مجیٖدن کوٚر واضح یُس یہوٗدن ہُنٛد انکار اوس نہ یہِ اوس بُنیٲدی کتھ بُنیادس پٮ۪ٹھ تعصب کِس بُنیادس پٮ۪ٹھ نفسٲنی خواہشاتن ہٕنٛدِس بُنیادس پٮ۪ٹھ وضح ذالک من خلال الآیہ ییٚمہِ آیتہِ کِس تناظرس منٛز کرکھ تفسیٖر یہِ کر واضح آیت کیٛاہ چھِ وهو الحق مصدقا لما معه اور یہِ چھِ حقٕچ کِتاب یۄس زن تتھ تہِ چھِ تصدیٖق کران یۄس تۄہہِ نِش آیہِ مگر تۄہہِ کوٚروٕ انکار کہتے کہ فلما تؤمنون بما انزل علیکم یِمن آو وننہٕ کہِ ییٚلہِ تُہۍ دپان چھِو أسۍ چھِ انان ایمان تتھ یہِ اَسہِ نِش آو وتکفرون بنظیرہ تِتھُے ہیوٗ بیاکھ کلام ییٚلہِ رۄبن ووٚن تتھ کیٛاہ چھُو کران انکار اگر تُہۍ دپان چھِو دعوا چھُو أسۍ چھِ تورات مانان تورات چی تعلیٖم چھنہ قرآنِ مجیٖدس منٛز تہِ اے چھُنہ ییٚلہِ تورات مونُن قرآنس کیٛازِ انکار نظیٖر چھِ ونان یُس مِثل چھُ یہِ چھُ ہیوٗوٕے یہِ تہِ چھُ رۄب سُنٛد کلام اتھ کیٛازِ کوٚروٕ انکار الحاذا بُنیٲدی وجہ چھُ یہِ گوٚو أکِس بُنیادس پٮ۪ٹھ الا تعصب واتباع للهوى یہِ اوس یِمن تعصب یہِ اوس یِمن نفسٲنی خواہشات پوٗژِم سوال دپان على ماذا تدل اضافة الاسم الاحد المخلوقات الى اسم الله تعالى دپان کتھ پٮ۪ٹھ چھِ دلالت کران اگر مخلوقن ہٕنٛز نسبت یی رۄب سٕنٛدِس اسمس کُن دِنہٕ ما آو سمجھ اصل چھُنہ آیتس منٛز کیٛاہ چھُ قل یِمن ؤنِو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فلما تقتلون انبیاء اللہ نبین کُکُن آیہِ نسبت کرنہٕ رۄبس کُن أسۍ چھِنہ ونان کعبۃ اللہ چھِنہ ونان کعبۃ اللہ کعبس کُکُن ٲسۍ نسبت کران یی چھُ یعنی ییٚلہِ أسۍ کُنہِ چیٖزس چھِنہ نسبت کران رۄبس کُن یۄس یہِ نسبت چھِ آسان تو یہ کس پہ دلالت کرتی جب ہم نسبت کرتے ہیں امیُک مطلب چھا کعبہ یوت چھُ رۄب سُنٛد گرٕ باقٕے مساجد چھےٚ نہ آوا مسا سمجھ کیٛاہ نبی یوت چھا رۄب سٕنٛدۍ آسان کیٛاہ باقٕے مخلوق چھِنہ رۄب سٕنٛدۍ مطلب چھا امی آیہِ کہتے ہیں کہ فی اضافت الانبیاء الی الاسم الکریم یعنی انبیاء کرامن ہٕنٛدۍ نسبت رۄب سٕنٛدِس ناوس سۭتۍ کرُن دپان یہِ ہسا چھُ تشریٖفُن عظیٖم یہِ چھِ شرفٕچ کتھ ییٚلہِ رۄب کرِ نہ کُنہِ چیٖزس پانس کُن منصوٗب یہِ چھِ تتھ منٛز آسان شرف عظمت ٹھیٖک تقریٖم تتھ انٛدر عزت وعیٖذان بأنه كان ينبغي لما جاء من عند الله اور بیٚیہِ چھِ یہِ تنبیہ تُہۍ وٕچھو یہِ چھُنہٕ عام کینٛہہ یہِ چھُ رۄب یِتھ پٲٹھۍ ناقۃ اللہ آو وننہٕ یہِ آو نہ وننہٕ اوٗنٛٹنہِ سیدنا سموٗد علیہ السلام یُس زن قومِ سموٗد اوس صالح علیہ السلام سُنٛد اوٗنٛٹِنۍ تٔمِس آو نہ وننہٕ ناقۃ اللہ نتہٕ چھِنہ اوٗنٛٹ سٲری رۄب سٕنٛدۍ اوٗنٛٹِنۍ چھنہ رۄب سٕنٛز مگر تٔمِس کیٛازِ ووٚنُن ناقۃ اللہ سۄ ٲس نِشٲنی سۄ ٲس معجزٕ اور ییٚلہِ رۄب کرِ نہ پانس کُن کُنہِ چیٖزس نسبت تیٚلہِ چھِ یہِ سانہِ خٲطرٕ تنبیہ آسان کیٛاہ ان یُعظم وینصر أسۍ کرو تمِچ تعظیٖم بیٚیہِ کرو مدد گوٚو انبیاء کرام ٲسۍ رۄب سٕنٛدۍ طرف یِمن کٔر نسبت رۄبن پانس کُن تیٚلہِ کیٛاہ پزِ اَسہِ کرُن یِمن بنی اسرائیلن کیٛاہ اوس کرُن تعظیٖم کرو انبیاء کرامن بیٚیہِ تِمن مدد کرُن مگر ہوا الٹا لا ان یقتولا یِمن ٲسۍ نہٕ تِم قتل کرٕنۍ لیکن اِنہوں نے کیٛاہ کیا اِنہوں نے قتل کیا
شیٚیِم سوال دَپان تعدیٖب المعاند علی قدر عنادِ أمِس ہَتھ دَرمَس ییٚلہِ تعدیٖب یی نہ کَرنہٕ أہٕنٛدِ ہَتھ دَرمی اعتبار نفر چھُ یہِ چھُ تعصُبَس ہٮ۪وان کٲم یہِ چھِ ہَتھ دَرمی یِوان کٲم وۄنۍ ییٚلہِ أمِس تعدیٖب أسۍ کَرو تعدیٖب چھا یِوان سَمٕجھ اَدب ہیٚچھناوُن سزا کُنہِ چیٖزُک دیُن یہِ تہِ کَمہِ اعتبار دِموس أہٕنٛدِ ہَتھ دَرمی اعتبار دَپان اِلا اَیہِ مدہ بلغ تعدیٖب الہوٗد کَمہِ اعتبار چھِ أسۍ وٕچھان کہِ یہوٗدن آو تعدیٖب کَرنہٕ کِس حد تک آو نہ وَنٕنۍ وَإِذ أخذنا میٖثاقَکُم وَرَفَعنا فَوقَکُم الطوٗر ییٚلہِ اَسہِ یِمن سۭتۍ اکھ پختہٕ عہد روٚٹ مگر ہیٚرِ کَنۍ کیٛاہ ترٛووُکھ ایٖزان عہد پہاڑی یہِ حظ یہِ توٗر پہاڑی دوٚپُکھ اگر نہٕ رٔٹِو تیٚلہِ والو یِہوے أسۍ وٕچھِو ییٚتہِ چھُ ٹیٖچر بہٕ سَمجاو تۄہہِ یِتھ پٲٹھۍ ٹیٖچر چھُنہ آسان یہِ کیازِ رَٹان اَتھس منٛز لوٗر یہِ کیازِ رَٹان یہِ چھِ اَمہِ موٗجوٗب رَٹان اَمہِ سۭتۍ ہیٚچھن اَدب یِم تاکہِ بَچہِ گژھِ نہٕ کانٛہہ غلط حرکت کَرُن مِس بِہیو کَرُن یہِ چھُ اَدب خٲطرٕ آسان رۄب العالمیٖنن تھوٚو یِمن کوڈو تہٕ لورٮ۪و کھۄتہٕ کُس کھڑا پہاڑے گوٚو یِہٕنٛز غلطی تہِ چھِ بٔڑ ییٖژاہ بٔڑ غلطی آسہِ تٔمِس یی تیُتھُے بوٚڑ تعدیٖب کَرنہٕ تی چھُ وَنان دَپان وَرَفَعنا فَوقَکُم الطوٗر یِمن پٮ۪ٹھ آو توٗر پہاڑی تھاونہٕ کھڑا کَرنہٕ ایٖزان تھاونہٕ الجبل العظیٖم اور توٗر کیٛاہ چھُ بوٚڑ اکھ عظیٖم پہاڑ الذی جعلناه زاجرا لکم عن رذاب الاقامة فی حدیٖد الجہل یِمن آو وَنہٕ کہِ اگر تُہۍ اَمہِ جہلت نِش بٔچِو یعنی اگر جٲہِل تُہۍ روٗزِو نہ تیٚلہِ کیٛاہ کَرو ییٚلہِ أکِس اُستاد سٕنٛز دِمو نہ مِثال أسۍ اُستاد کیٛازِ لورِ ہُنٛد استعمال کَران ڈانٛٹ ڈپٹُک استعمال کَران پُنِشمٮ۪نٛٹُک استعمال کَران تاکہِ بَچہِ گژھِ نہٕ غلط ٹرٛیکَس کُن گژھُن یہِ گژھِ جہالت منٛز بَچُن یِمن پٮ۪ٹھ آو یی کَرنہٕ اور بیٚیہِ کیٛاہ گژھِ اَمہِ سۭتۍ ورافا اِلی اوجہِ العلم اور بیٚیہِ گژھن یِم علمٕچہِ بُلندی پٮ۪ٹھ مگر ہُہ آو اُلٹا یوٗت سزا دِتھ یوٗت تعدیٖب دِتھ نہ یہ علم کی طرف آیے نہ اِنہوں نے جہالت کو چھوڑا ومن سمع فلم یقبل قان کمن لم یسمع دَپان کٲنٛسہِ بوٗز کانٛہہ کَتھ حقٕچ کَتھ مگر پتہٕ کٔر نہٕ تَتھ پٮ۪ٹھ عمل سُہ مٲنۍتو تیُتھُے ہیوٗ شخص زَن نہٕ بوٗزٕے أمۍ اچھا ہُمِس تہٕ أمِس کۄس فرق چھِ وۄنۍ نفر اکھ چھُ أمۍ بوٗز کَتھ مگر عمل کٔر نہٕ بیٛاکھ نفر چھُ أمۍ بوٗز نہٕ اَنٛدٮ۪تھٕے کِہیٖنۍ دۄشوَے چھِنہ ہِوی زَن نہٕ بوٗزٕے أمۍ یِہُنٛد معاملہٕ چھُ تی قال واسمعوا یِمو کیٛاہ ووٚن یِمن آیو وَنہٕ ہے بوٗزِو یِمو ووٚن أسے بوٗز مگر پتہٕ کیٛاہ کوٚرُکھ وعصینا پتہٕ کٔرٕکھ نافرمٲنی والا دفناکم بِہ ورنہ نتہٕ کیٛاہ کَرو أسۍ یہِ پوٗرٕ توٗر پہاڑی لگاوو تۄہہِ پٮ۪ٹھٕ أسۍ وذلک حیث یکفی غیرکم فی التعدیٖب رفع الدرہ وصوٗد علیہ فینبعث للتعلم کیٛازِ کوڑٕ چھُ یِوان اَمہِ موٗجوٗب تُلنہٕ یا لوٗر چھِ یِوان اَمہِ موٗجوٗب تُلنہٕ تاکہِ ییٚمِس أسۍ ہیٚچھناوان چھِ یُس اَسہِ کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان مُتعلِم چھُ ییٚمِس أسۍ ہیٚچھناوان چھِ تٔمِس گژھِ تعدیٖب یِمن تہِ آو تعدیٖبن کوہہِ طور تھاونہٕ تاکہِ یِم ہیٚچھان لیکِن کُچھ نہیں ہوا لاتوٗ کے بوٗت ٲسۍ 7 سوال ما نوع سما دَپان کَمہِ قٕسمُک سماعت بوزُن الذی رِکاڈِنٛگ تُل تیٚلہِ چھِ ژےٚ اَتھٕ کمزور ما نوع السما الذی ارادہ اللہ سبحانہ منا للقرآن الکریم یِمن آو نہ یہوٗدن ووٚنُکھ بوٗزِو واسمعوا یہِ آو نہ وَننہٕ مگر یِمو کٔر نافرمٲنی دَپان قرآنِ مجیٖد کیٛاہ چھُے ژےٚ مُطالعہٕ کَرُن کَمہِ قٕسمٕچ سماعت چھے ژےٚ قرآنس کَرٕنۍ ژےٚ چھےٚ محض تِلاوتٕے یوت بوزٕنۍ یہِ گوٚوا تیٚلہِ پوٗرٕ قرآنُک مقصد نہ تیٚلہِ کیٛاہ چھُ بوزُن سماع القبوٗل ژےٚ چھُے سُہ بوزُن یَتھ منٛز قبوٗل آسہِ یہِ کر ژٕ گۄڈٕ دِل سۭتۍ ایٚکسیپٹ وطاعہ پتہٕ کر فرما بردٲری پتہٕ کر اطاعت تَتھ پٮ۪ٹھ واستجابہ بیٚیہِ کر یعنی یُس تَمیُک تقاضہٕ آسان نہ سُہ کٔرۍ ژٕ تِم پوٗرٕ وۄنۍ لہٰذا محض قرآنٕچ تِلاوتٕے یٲژ چھنہٕ کٲفی محض قرآن پرنٕے یوت چھُنہٕ کٲفی محض اللہ تعالیٰ سُنٛد کلامٕے یوت بوزُن چھُنہٕ کٲفی اللہ تعالیٰ سُنٛد کلام چھُ دِلہٕ سان قبوٗل کَرُن اور اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس کلامس پٮ۪ٹھ چھِ پتہٕ عملن یعنی تَتھ پٮ۪ٹھ عمل کَرٕنۍ یُس زن تقاضہٕ چھُ تَمیُک آسان تِم تقاضہٕ پوٗرٕ کَرٕنۍ تیٚلہِ گوٚو واقعٕے ژےٚ بوٗزُتھ قرآن ورنہ نتہٕ محض چھُنہٕ قرآنٕے یوت بوزُن سبحانک اللہم وبحمدک اشہدُ ان لا اِلہَ اِلا انت استغفرک واتوب الیک